अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, प्लीज़ वीडियो को फुल वॉच करें, शुक्रिया। किसी को इतना मजबूर नहीं करना चाहिए कि वो अपनी खामोशियाँ तोड़कर लफ्ज़ों से तुम्हारी धज्जियाँ उड़ा दे। जो वक्त गुज़र गया इसको याद करके कुछ असूल बना लें। जो वक्त बाकी रह गया है वो बेहतर हो जाएगा। कामयाबी गलत को छोड़ने से मिलेगी, फिर वो गलत अगर सारी दुनिया कर रही हो तब भी तुम्हें छोड़ना पड़ेगा। मुझे किसी चीज़ ने इतना नहीं थकाया जितना मेरे अपने ख्यालात ने मुझे थका दिया है। इतनी तकलीफ़ बुरे हालात की नहीं होती जितनी उस शख्स के मुंह से तसल्ली के अल्फाज सुनकर होती है जिसकी बदनीयती से आप आगाह हो चुके हों। सब कुछ खो देने के बाद भी अगर आपके अंदर हौसला बाकी है तो समझ लीजिए अभी आपने कुछ नहीं खोया। सच्चाई और नेकी का रास्ता दुश्वार ज़रूर है लेकिन मंजिलें बहुत खूबसूरत, और बुराई का रास्ता बहुत आसान सही लेकिन मंजिल तबाही ही है। इंसान का किरदार संदल के दरख्त जैसा होना चाहिए जो खुद पर कुल्हाड़ी की ज़रब खा कर भी कुल्हाड़ी को खुशबू से महका देता है। दुनिया आखिरी दौर से गुज़र रही है। दुआ है मेरा और आपका खात्मा अमान पर हो। ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह। ज़िंदगी इस अज़ान से शुरू होती है जिसकी नमाज नहीं होती, और ख़त्म इस नमाज पर होती है जिसकी अज़ान नहीं होती। जो शख्स आपको नीचा दिखाना चाहता है वह तस्लीम कर रहा है आप इससे ऊंचे हैं। जो लोग कील बनकर चुभने लगें इन्हें हथौड़ा बनकर ठोक दो। खामोशी हमेशा रज़ामंदी या नाराज़गी ही नहीं होती, कभी इसका मतलब ये भी होता है हम नासमझों से वजाहत की साकत नहीं रखते। कभी जो ज़िंदगी में थक जाओ तो किसी को कानो कान खबर ना होने देना। लोग टूटी हुई इमारत की ईंटें तक उठाकर ले जाते हैं। ज़िंदगी इतनी अच्छाई और सच्चाई के साथ जीतें कि जब कोई कहे कि तुम्हें तुम्हारे कर्मों का फल मिले तो वो अल्फाज आपको दुआ लगें, बद्दुआ नहीं। जो लोग आपको अपनी औकात दिखाएं तो आपको यकीन कर लेना चाहिए कि वही इनकी औकात है। प्यार इंसान से करो, इसकी आदत से नहीं। रूठो इसकी बातों से, इससे नहीं। बोलो इसकी गलतियाँ मगर इसको नहीं, क्योंकि रिश्तों से बढ़कर कुछ भी नहीं होता। जो इबरत से भी ना समझे, दलाइल भी ना माने, तो क़यामत खुद बताएगी क़यामत क्यों ज़रूरी थी। हौसला बुलंद होना चाहिए, अरूज व ज़वाल ज़िंदगी का हिस्सा है। ज़र्फ़ की जंग में हमेशा बेज़र्फ़ ही जीतता है, क्योंकि ज़र्फ़ वाले तो कायदे और कानून की जंग में फंसे रहते हैं और बेज़र्फ़ हर कानून से आज़ाद। ख्वाहिश अच्छी चीज़ है। आप ख्वाहिश करते हैं तो दुआ करते हैं और यूं ही अल्लाह को याद करते हैं। फिर ख्वाहिश पूरी हो या ना हो, दिल को सुकून ज़रूर मिल जाता है। मुखालफत डट कर करें लेकिन मुनाफ़कत कभी ना करें, क्योंकि मुखालफत जुर्रतमंद, दिलेर और ख़ानदानी लोग करते हैं, लेकिन मुनाफ़कत बुज़दिल दिलों और बदनस्लों की सिफ़त है। गरीब की मदद ये समझ कर ना करें कि आप इसकी दुनिया संवार रहे हैं, ये समझ कर करें कि वो आपकी आखिरत संवार रहा है। फातिहा लोगों के मरने पर नहीं, एहसास के मरने पर पढ़नी चाहिए, क्योंकि लोग मर जाएं तो सब्र आ जाता है मगर एहसास मर जाए तो माशरा मर जाता है। अपनी सारी बातें अपने रब के साथ करो और अपने रब की बातें रब की मखलूक के साथ करो। मैंने मेरी किस्मत को अल्लाह पर छोड़ दिया, इसलिए नहीं कि अल्लाह बेहतर करेगा, बल्कि इसलिए कि अल्लाह से बेहतर कोई कर ही नहीं सकता। इंसान का बहुत बड़ा दुश्मन इसका अपना दिमाग है। पकड़ पकड़ कर वो लम्हे याद करवाता है जो सबसे ज़्यादा अजियत देते हैं। गुस्से के वक्त थोड़ा रुक जाएं, गलती के वक्त थोड़ा झुक जाएं, ज़िंदगी आसान हो जाएगी। इंसान की कामयाबी व नाकामी में एक बड़ा हिस्सा इंसान से जुड़े हुए लोगों का भी होता है।
جذبات مذاق نہیں ہوتے، اس لیے انہیں ہر کسی سے نہیں جوڑتے۔ خاموشی بہترین ہتھیار ہے، خاص طور پر اس وقت جب لوگ آپ سے چیخنے کی توقع کریں۔ کسی سے اپنا موازنہ مت کریں، کم پہن لیں، سستا پہن لیں، سادہ کھائیں لیکن حلال کھائیں۔ شرم اللہ سے آنی چاہیے، بندوں سے نہیں۔ جو لوگ درد محسوس کرتے ہیں وہ کبھی دوسروں کی درد کی وجہ نہیں بنتے۔ انسان امیدوں سے بندہ ایک ضدی پرندہ ہے جو قائل بھی امیدوں سے ہے اور زندہ بھی امیدوں پر ہے۔ دنیا میں تمہارے لیے بدترین سزا یہ ہے اللہ تمہاری زبانوں سے اپنا ذکر روک لے۔ ہر راہ، ہر دروازہ آپ پر بند ہو سکتا ہے مگر اللہ کے در کا دروازہ آپ پر کبھی بند نہیں ہو سکتا۔ سب ساتھ چھوڑ سکتے ہیں لیکن وہ کبھی اپنے بندوں کو تنہا نہیں چھوڑتا۔ دنیا میں کسی بھی حوالے سے کسی دوسرے کی محتاجی بدترین اذیت ہوتی ہے۔ اللہ تعالیٰ سے ہر وقت دعا کرنی چاہیے کہ اپنے سوائے کسی اور کا محتاج نہ کرے۔ آمین۔ تو اللہ کی راہ میں مستحق کو بھی دے اور وہ اسے بھی دے جو مستحق نہیں۔ اللہ تجھے وہ دے گا جس کا تو مستحق ہے اور وہ بھی دے گا جس کا تو مستحق نہیں۔ جو تقسیم کرو گے اس میں اضافہ کر دیا جائے گا، پھر وہ چاہے کانٹے ہوں، پھول ہوں یا پھر آسانیاں ہوں۔ اگر آپ تحمل، مسکراہٹ اور ٹھنڈے دماغ سے رسپانس دیں گے تو سامنے والا شخص کا لہجہ ضرور بہتر ہو جائے گا۔ کوشش کریں کہ آپ کے الفاظ خاموشی توڑیں لیکن کسی کا دل نہیں۔ لوگ سوچتے نہیں اور بول کر چلے جاتے ہیں، اس کے بعد شاید سننے والا اٹھ کر کھڑا ہی نہ ہو سکے۔ کسی کا حق کھا کر انسان دنیا میں تو خوش رہ سکتا ہے لیکن روز محشر وہی اس کے گلے کا توق ہوگا۔ زندگی میں کبھی برے وقت کا سامنا ہو جائے تو خاموش رہو ورنہ دنیا تماشا بنا دیتی ہے۔ اچھائی کے لیے لازم نہیں کہ لوگوں کے ساتھ اچھا کیا جائے، اچھائی یہ بھی ہوتی ہے کہ بس کسی کے ساتھ کچھ برا نہ کیا جائے۔ زندگی میں بعض چیزوں کو صفحات پر لکھنا جتنا آسان ہوتا ہے، حقیقی زندگی میں اس پر عمل کرنا اتنا ہی مشکل ہوتا ہے۔ بعض الفاظ جب حقیقت کا لبادہ اوڑھ کر مجسم سامنے آئیں تو ان کو دیکھنے سے ہی آنکھیں جلنے لگتی ہیں، ان کو چھو کر محسوس کرنا تو بہت دور کی بات ہے۔ دیواروں کے پاس کان ہوں یا نہ ہوں، فرشتوں کے پاس قلم ضرور ہے۔ غلطی ماننے میں اور گناہ چھوڑنے میں کبھی دیر مت کرو کیونکہ سفر جتنا طویل ہوتا جائے گا واپسی اتنی ہی دشوار ہوگی۔ اپنے رب کو یہ نہ بتاؤ کہ تمہاری مشکل کتنی بڑی ہے بلکہ مشکل کو یہ بتاؤ کہ تمہارا اللہ کتنا بڑا ہے۔ سب سے خوبصورت احساس تو یہ ہے کہ وہ دعا حقیقت بن جائے جو اللہ اور آپ کے درمیان راز تھی۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ سے پوچھا گیا کیسے پتہ چلے گا کہ کون کتنا قیمتی ہے؟ حضرت علی رضی اللہ عنہ نے فرمایا جس انسان میں جتنا زیادہ احساس ہو وہ اتنا ہی زیادہ قیمتی ہے۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ نے فرمایا جو دل دوسروں کی تکلیف دیکھ کر بے چین ہو جائے تو جان لو کہ اس دل میں اللہ رہتا ہے۔ زیادہ تعلقات اور رشتے یہاں کچرا جمع ہو جانے کی وجہ سے بگڑتے ہیں۔ شخصیت میں عاجزی نہ ہو تو معلومات میں اضافہ علم کو نہیں بلکہ تکبر کو جنم دیتا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اے عائشہ کیا تم نے کبھی مجھے بری یا گندی زبان میں بات کرتے سنا؟ یاد رکھو قیامت کے دن وہ لوگ اللہ کی نظر میں سب سے برے ہوں گے جنہیں لوگ علیحدہ کر دیں، ان سے کنارہ کر لیں تاکہ ان کی فحش زبان یا گناہ سے اپنے آپ کو محفوظ رکھ سکے۔ لوگوں کو کھونے سے نہ ڈرو، ڈرو اس بات سے کہ کہیں تم لوگوں کو خوش کرتے کرتے خود کو نہ کھو دو۔ وقت زندگی کی وہ چیزیں بھی کھا گیا جن کے بنا کبھی زندگی ادھوری تھی۔ ہوگا وہی جو تم چاہتے ہو، جیسا تم مانگ رہے ہو اللہ ویسا ہی عطا کرے گا، لیکن تب جب اللہ چاہے گا۔ اب بس تم اللہ کی چاہت کا انتظار کرو، وہ تمہیں کبھی خالی ہاتھ نہیں لوٹائے گا۔ رشتوں کا ایک روپ مطلب پرستی بھی ہے، کٹ پتلی کی طرح جی حضوری کرتے رہو تو سب ٹھیک،
ورنہ رشتے کچے دھاگے کی طرح ٹوٹ جاتا ہے۔ انسان بھی بڑا ہی بے اصولہ ہے کہ گرمیوں کے موسم میں سردیوں کے موسم کی آرزو کرتا ہے، جب سردی کا موسم آتا ہے تو بھی اس کو ناپسند کرنے لگتا ہے۔ کبھی بھی کامیابی کو دماغ میں اور ناکامی کو دل میں جگہ نہ دینا، کیونکہ کامیابی دماغ میں تکبر اور ناکامی دل میں مایوسی پیدا کر دیتی ہے۔ جب کوئی دل دکھائے تو چپ رہنا سیکھیں، کسی کو واپس جواب دے کر اس کے لیول تک مت جائیں اور اپنی زبان مت خراب کریں۔ اپنے حصے کا جواب وقت کو دینے دیجیے، وقت یقیناً آپ سے بہت بہتر جواب دے گا۔